बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। आज मैंने आपको पिछले वीलॉग में बताया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इम्तिहान है और इमरान खान साहब की बहनों ने इमरान खान के लिए उन्हें अडियाला जेल के बाहर बुलाया। जो रियल सिचुएशन है अडियाला जेल के बाहर, मैंने वहाँ पे पॉलिटिकल लोगों से राय लें तो वो अपनी पसंद और नापसंद की बात करते हैं, लेकिन जो वहाँ पे जर्नलिस्ट मौजूद हैं मैंने उनसे रब्ता किया और कई जर्नलिस्ट इकट्ठे मेरे साथ रब्ते में थे। मैंने उनसे पूछा कि मुझे एग्जैक्ट सूरत हाल बताएं कि अडियाला जेल के बाहर क्या है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि MPs की तादाद ज़्यादा है, चाहे वो पंजाब से हैं चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा से हैं। तो MPs पहुँचे हैं लेकिन सारे नहीं पहुँचे। लेकिन MPs की एक बड़ी तादाद, जिसको हम 60% तक कह सकते हैं, शायद इससे ज़्यादा, 60% के लगभग MPs पहुँचे हैं पंजाब से और खैबर पख्तूनख्वा से। ये दावा किया गया सहाफ़ियों की जानिब से और वो कहते हैं ज़्यादातर MPs को कोई जानता भी नहीं है और वो इतने मशहूर भी नहीं है, लेकिन वो अपने अपने इलाकों से यहाँ पे एक एक गाड़ी में बैठ के वो आ गए। उन्होंने आके अलीमा खानम के पास वहाँ हाज़िरी लगाई। ज़्यादातर लोग इनमें ऐसे हैं जो आए, उन्होंने हाज़िरी लगाई, अपने साथ अपने मोबाइल फ़ोन में अपनी फ़ोटोज़ बनाई और फिर वहाँ से चले गए। MNAs के हवाले से उन्होंने कहा जी कि हमने अलग अलग टाइम पे यहाँ पे MNAs देखे हैं, यानी एक साथ किसी जगह पे इकट्ठे हुए नहीं देखे, और 25% MNAs भी नहीं आए, यानी लगभग 80 के करीब MNAs हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कौमी असम्बली में, इतने हैं शायद अभी भी। तो उसमें से वो बता रहे थे कि 10 से 15 के बीच में लोग हमने देखे हैं यहाँ पे, और इकट्ठे किसी जगह पे खड़े हुए नहीं देखे, ना वो धरने के अंदर शामिल हैं। अभी इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो 4-5 लोग उस वक्त भी वहाँ पे मौजूद थे जब मैंने इन्फॉर्मेशन ली। सेनेटर्स के बारे में ये बताया गया कि 4 या 5 सेनेटर्स आए, वो भी अलग अलग वक्त में आए, और ये सारे सेनेटर्स अपनी अपनी हाज़िरी लगवा कर वापस चले गए। कोई भी वहाँ पे धरना देने के लिए नहीं बैठा। ये है जनाब टोटल सूरत हाल। जो लोग वहाँ पे इकट्ठे हुए आज सारा दिन में, कारकुनों और पॉलिटिकल लीडर्स समेत, वो 150 से 200 लोग थे। बस ये है लुबे लुबाब जो मैंने आपको बताना था कि इमरान खान साहब के नाम पर जिन लोगों ने लाखों वोट लिए, एक एक आदमी ने 1-1 लाख के करीब वोट लिया, इमरान खान के नाम के ऊपर ये असम्बलियों में जाकर बैठे, इनकी अक्सरियत वहाँ पहुँची नहीं, और जो लोग पहुँचे वो हाज़िरी लगाकर निकल गए। उन्होंने अपने फ़ोटो बनाए, रिकॉर्ड इकट्ठा किया कि जनाब हम तो आए थे फ़लाँ तारीख को, और कोशिश करते हैं कि इमरान खान की बहनों के साथ उनका किसी तरह फ़ोटो आ जाए। इमरान खान की बहनें जब बात कर रही थी मीडिया से तो पीछे मैं देख रहा था कि लोग एक दूसरे को धकेल रहे थे, बल्कि इमरान खान की बहनों को भी बाद का धक्के लगते हैं। तो लोग कोशिश करते हैं कि पीछे से एक क्लिप या कोई एक वीडियो ऐसी बना लें कि कल को अगर इमरान खान साहब बाहर आते हैं और दोबारा पार्टी का टिकट लेना पड़ता है तो ये बड़े आराम से जाकर ये वीडियो और तस्वीर दिखाएंगे कि देखिए जी हम तो फलां तारीख को भी इतनी सख्ती के बावजूद अडियाला जेल के बाहर पहुंचे थे, हमने जाकर फ़ोटो बना ली थी। तो ये कुछ नरम गरम ही काम हुआ है। जो इमरान खान की बहनें चाहती हैं उस तरफ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक कदम भी नहीं चली। इमरान खान की बहनों ने कुछ स्टेटमेंट्स दिए यहाँ पे खड़े होकर, वो स्टेटमेंट मैं आपके सामने रख देता हूँ। उन्होंने कहा जी इमरान खान बड़ी सख्त मुश्किल में है और पार्टी ओहदेदारान के अलावा हम किसी को अपील नहीं कर सकते, या हम किसको अपील कर सकते हैं। इसलिए मैंने ट्वीट किया था, लीडरशिप, पार्लियामेंटेरियंस और ओहदेदार अडियाला जेल पहुंच जाएं। ये अलीमा खान ने कहा, लेकिन यहाँ पे लोग नहीं पहुंचे। सच्ची जो बात है वो तो यही है कि जिस तरह उन्होंने कॉल दी थी उस तरह कोई नहीं पहुंचा और ना वहाँ पे कोई रुका, बल्कि अपनी हाज़िरियाँ लगा के लोग निकल गए। फिर नौरीन खानम ने कहा कि जी हम ये कहते हैं कि पार्लियामेंटेरियंस अडियाला जेल आए, लेकिन अगर वो नहीं आते तो फिर लोग उनको खुद डील करते हैं, तो इसमें हमारा तो कोई काम नहीं है। यानी ये जो सोशल मीडिया पे तनकीद होती है पार्लियामेंटेरियंस के ऊपर, अब जो लोग नहीं आएंगे आप ये देखेंगे शाम तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया उनकी शक्लें निकालेगा और निकाल के सोशल मीडिया पे डालना शुरू कर देगा और बताएगा कि ये MNA भी नहीं आया, ये MNA भी नहीं आया, ये MPA भी नहीं आया, ये वाला MNA भी नहीं आया, ये ओहदेदार भी नहीं आया। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया ये करना शुरू कर देगा। अब इससे उन्हें बहुत तकलीफ होती है। तो ये सवाल अब इमरान खान की बहनों से पूछा गया तो उन्होंने कहा जी हम तो सिर्फ इमरान खान के लिए बुलाते हैं, इमरान खान की पार्टी को, उनके ओहदेदारों को, उनके पार्लियामेंटेरियंस को बुलाते हैं। अब वो नहीं आते तो सोशल मीडिया पे लोग उनको खुद डील करते हैं जो इमरान खान के फॉलोअर्स हैं। तो इसमें हमारा क्या काम है, या हमारा इसमें कोई कसूर तो नहीं है। लेकिन अब ये भी तो बहनें हैं ना, अपने भाई के लिए आई हैं और ये बार बार आती हैं। हालांकि इनका तो सिर्फ वो खून का रिश्ता है। जिन लोगों ने इमरान खान से फ़ायदे लिए हुए हैं वो सारे लोग जो हैं वो नहीं पहुंचते। इमरान खान की बहन अलीमा खानम ने कहा कि हमने महमूद खान अचकज़ई साहब से कहा था कि आपके पास इस वक्त ताकत है। वो भी इमरान खान साहब ने ही हुक्म देकर
انہیں اپوزیشن لیڈر بنایا ہوا ہے. تو آپ کے پاس طاقت ہے, آپ عمران خان سے ہماری ملاقات کروائیں اور عمران خان کو علاج کے لیے ہسپتال لے کر جائیں. یہ ہم نے محمود خان اچکزئی سے درخواست کی ہے اور یہی وہ کر سکتے ہیں. اب آپ یہ دیکھیں نا کہ عمران خان سے ملاقات کروائیں, وہ اس آدمی کو کہہ رہی ہیں. دیکھیں نا, جو ضرورت مند ہوتا ہے نا وہ دیوانہ ہوتا ہے. جو عمران خان کی بہنیں بات کر رہی ہیں ان کو تو ہر دروازہ کھٹکھٹانا ہے نا. تو محمود خان اچکزئی کو بھی انہوں نے کہہ دیا. اچکزئی صاحب کی تو اپنی ملاقات عمران خان صاحب سے نہیں ہو پائی, انہوں نے بڑی کوشش کی. تو وہ علیمہ خانم کی ملاقات کیسے کروائیں گے عمران خان سے؟ بہرحال علیمہ خانم کو لگتا ہے کہ وہ اپوزیشن لیڈر ہیں تو ان کے پاس ایک طاقت ہے, وہ کم سے کم خود نہیں کرتے, ہماری ملاقات تو کروا سکتے ہیں, عمران خان کو ہسپتال تو لے جایا جا سکتا ہے. اور محمود اچکزئی سے وہ کہتے ہیں جی ہم نے درخواست کی اور یہ وہ کر سکتے ہیں, یہ انہیں اس بات کا یقین ہے. یہ ہے جی عمران خان صاحب کی بہنوں کے بیانات. بیرسٹر گوہر نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کیا جس میں انہوں نے شدید تشویش کا اظہار کیا ہے. انہوں نے کہا جی عمران خان اور بشرا بی بی کی صحت کے حوالے سے بہت زیادہ تشویش ہے اور اکتوبر سے ہم ہر ہفتے ملاقات کے لیے آتے ہیں لیکن ملاقاتیں نہیں ہونے دی جا رہی. عمران خان اور بشرا بی بی کی صحت کے حوالے سے بہت زیادہ تشویش موجود ہے. ملک کے خیر خواہ ملاقاتوں میں خلل نہیں ڈالتے, ملاقاتیں ہوں گی تو مارکہ حق کی خوشی کو 4 چاند لگ جائیں گے. اچھا, یہ ہر جگہ پہ نا بیرسٹر گوہر صاحب بھی جو ہے نا وہ خوشامد کر کے رستہ نکالنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کچھ بھی کر کے آرمی چیف کسی طرح خوش ہو جائے اور وہ عمران خان سے ملاقات کی اجازت دے دے. دیکھیں آرمی چیف کا مسئلہ بیرسٹر گوہر صاحب آپ سے نہیں ہے, آپ سے تو وہ راضی ہیں, بہت خوش ہیں. وہ تو علی امین گنڈا پور سے بھی خوش تھے, بہت سارے اور لوگ ہیں ان سے بھی خوش ہیں. وہ عمران خان سے ناخوش ہیں. عمران خان کی ملاقاتیں بند کر کے آرمی چیف نے سزا پاکستان تحریک انصاف کو نہیں دی, آرمی چیف نے عمران خان کو سزا دی ہے. اور جب تک عمران خان کمپرومائز نہیں کرتا, یہ جو زبان آپ استعمال کرتے ہیں یہ زبان اگر عمران خان استعمال کریں تو عمران خان کی ملاقاتیں فوری طور پہ کھل جائیں گی. لیکن عمران خان فیلڈ مارشل عاصم منیر کے سامنے گھٹنے نہیں ٹیک رہے. عاصم منیر صاحب کو اپنا قد اتنا بڑا محسوس ہو رہا ہے کہ انہیں لگتا ہے کہ عمران خان کی کیا اوقات ہے, میں اس سے گھٹنے ٹکواؤں گا, کیونکہ امریکی صدر ان کی تعریف کرتا ہے, امریکی صدر انہیں ملتا ہے اور وہ اس میں اپنے آپ کو ایک بہت بڑی شخصیت سمجھ رہے ہیں. لیکن پاکستان میں اگر آپ ایک کونسلر کا الیکشن بھی کروا لیں تو عمران خان صاحب عاصم منیر صاحب کو نہیں جیتنے دیں گے. یہ بات عاصم منیر صاحب بھی اچھی طرح جانتے ہیں اور پاکستان کا ہر شہری اچھی طرح جانتا ہے, تمام پولیٹیکل پارٹیز بھی جانتی ہیں. لیکن معاملہ یہ ہے نا کہ بندوق اس وقت عاصم منیر صاحب کے ہاتھ میں ہے, فوج کی کمانڈ ان کے پاس ہے اور فوج کو پاکستان میں سیاست کے لیے کس گھٹیا طریقے سے استعمال کیا جاتا ہے ہمیشہ سے, یہ ہم سب اچھی طرح جانتے ہیں. یہاں پہ سلمان اکرم راجہ صاحب بھی پہنچے. انہوں نے کہا کہ جناب ہم ساری کارکن ہیں, عمران خان صاحب سے ملاقات کے دن سب کو آنا چاہیے. اچھا, انہوں نے نا مکس کر دیا کہ کارکن ہو یا لیڈر ہو, ہم سارے ہی کارکن ہیں, ہم سب کو آنا چاہیے. نہیں, جو پارلیمنٹیرینز ہیں ان کی ذمہ داری زیادہ ہے, یہ عمران خان کی بہنیں کہتی ہیں. لیکن سلمان اکرم راجہ صاحب نے گول مول کر کے کہہ دیا کہ اگر کوئی نہیں آتا تو اس کے پاس نہ آنے کی مضبوط وجہ ہونی چاہیے. بہنوں کی کال ہو یا پارٹی کی کال ہو, یہ کوئی وجہ نہیں ہے, کال کے بغیر بھی آنا چاہیے. اگر کوئی احتجاج پر نہیں آتا تو اس کو بتانا ہوگا کہ وہ کیوں نہیں آ رہا. ایک دن جو عمران خان سے ملاقات کے لیے مقرر ہے, اس دن بھی اگر ملاقات نہیں کروائی جا رہی تو یہ آئین اور قانون کی خلاف ورزی ہے. یہ آئین اور قانون کی خلاف ورزی کی بات کر رہے ہیں. ادھر راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی کی عدالت نے عمران خان سے ملاقات کی درخواست غیر ضروری اور فضول قرار دے کر خارج کر دی ہے. آپ اندازہ کریں کہ ایک قیدی جیل کے اندر ہے اور اس کے وکالت نامے بھی سائن نہیں ہو پا رہے. ابھی جو عمران خان صاحب کا کیس لگا ہوا ہے اس میں دوبارہ اپیل میں جانا چاہتے ہیں عمران خان صاحب کے وکلا. جو ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے وہ کہتے ہیں جناب ہم نے وکالت نامہ سائن کروانا ہے, ہم نے اپیل کے اندر جانا ہے. وہ سپرنٹینڈنٹ آف جیل, اس کی اوقات ہی کوئی نہیں ہے, لیکن وہ وکالت نامے پہ سگنیچر بھی نہیں ہونے دے رہا. آپ یہاں سے بڑے آرام سے اندازہ کر لیں کہ پاکستان کا نظام کیسے کام کر رہا ہے. عدالت کہتی ہے کہ یہ جو درخواست ہے یہ غیر ضروری اور فضول ہے کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کی جائے. حالانکہ نواز شریف صاحب کی جو روزانہ کی ملاقاتوں کی ایوریج ہے وہ 22 ملاقاتیں پر ڈے بنتی ہیں. یعنی جس دن وہ ملاقات کرنے کے لیے بیٹھتے تھے اس دن سینکڑوں لوگ آ جاتے تھے اور میاں صاحب سیشنز کے اندر ملتے تھے کہ اب ان کو بلا لو, اب یہ پارٹی بلا لو, اب اتنے لوگوں کو بلا لو, اب یہ والا گروپ بنا لو, پرسوں میں ایم پی ایس کو ملوں گا, اس دن میں ایم این ایس کو ملوں گا, اس دن جو ہے وہ میں فیملی کو دوں گا سارا دن, اس دن میں اپنے دوستوں سے ملوں گا, دوستوں کا ٹائم یہ ہے. تو میاں نواز شریف صاحب کی تو موجیں تھیں جیل میں ملاقاتوں کی. یہی ملاقاتیں شہباز شریف کو میسر تھیں, یہی ملاقاتیں باقی جو لیڈرز ہیں ان سب کو میسر تھیں, لیکن نواز شریف صاحب کی تو موجیں ہی موجیں تھیں.
अब मामला ये है कि वहीं पे उसी मुल्क के अंदर अदालतें कह रही हैं कि इमरान खान साहब से मुलाकात की जो दरखास्त है वो गैर ज़रूरी है और फजूल है, लिहाजा इसको खारिज किया जा रहा है। सलमान अकरम राजा साहब ने एक और बात बताई, और ये इमरान खान का अपना हुक्म है, ये उन्होंने इसको रिपीट किया कि केसों की पैरवी पूरी पार्टी ने करनी है। इमरान खान का हुक्म है कि अदालत में तमाम पार्लियामेंटेरियंस और वकला को आना है, जो नाइंसाफ़ी हो रही है इसके खिलाफ आवाज़ उठानी है। अगर केस के रोज़ भी कोई हुक्म अदूली करता है, अदालत नहीं पहुंचता, तो उसको जवाब देना होगा। देखें, ये तो फिर 90% पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लोग केसेस में आते ही नहीं है, सिर्फ चंद वकील जाते हैं, और वकील भी सारे नहीं आते। और अगर पार्लियामेंटेरियंस को किसी दिन बहुत जोर लगाकर बुलाया जाता है तो वो आते हैं और हाजिरी लगा के निकल जाते हैं। तो इमरान खान के केसेस में भी कोई यहाँ पे पार्लियामेंटेरियंस ने या ओहदेदारान ने संजीदगी नहीं दिखाई, हालांकि यहाँ इमरान खान साहब का अपना वाज़े हुक्म मौजूद है कि सारे लोग पहुँचेंगे। नाज़रीन, निज़ाम पूरा का पूरा इमरान खान को दबाने में लगा है, और हालात पाकिस्तान के यहाँ पहुँच गए हैं कि जो ये मौजूदा माली साल चल रहा है, इसमें पाकिस्तान का खसारा बढ़ते बढ़ते इतना बढ़ गया है कि अब 20.28% का नुमाया इजाफा पाकिस्तान के तजारती खसारे में हो गया है। ये खसारा कैसे होता है? जब आप चीज़ें बनाकर पाकिस्तान से बाहर भेज रहे हैं, उनकी मालियत कम है, जो आप बाहर से पाकिस्तान में मंगवा रहे हैं उनकी मालियत ज़्यादा है, तो ये दोनों की कीमतों का जो फ़र्क होता है उसको कहते हैं तजारती खसारा, कि हमने कम माल बेचा और ज़्यादा माल ख़रीदा दुनिया से। जो ममालिक खसारे में रहते हैं उन्हें खसारा पूरा करने के लिए बहुत सारे इक़दाम करने पड़ते हैं। बहुत सारे ममालिक सरप्लस में रहते हैं, वो फ़ायदे में रहते हैं, जैसे चाइना वगैरह हैं, बड़े ममालिक जो एक्सपोर्ट्स करते हैं। अब मामला ये है कि पाकिस्तान का तजारती खसारा एक मरतबा फिर बढ़ गया है, 20.5% इसमें मज़ीद इजाफा हो गया है, और माहाना बुनियाद पर 43.50% तक का इसमें नुमाया इजाफा हुआ है। ये बात आप अपने दिमाग में रख लें। एक्सपोर्ट्स पाकिस्तान की लगातार गिरती चली जा रही है। मैंने आपको बताया जब भी PMLN की हुकूमत आएगी तो पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स गिरेंगी। हो ये रहा है, ना पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के पास ऐसा कोई फार्मूला है कि पाकिस्तान से एक्सपोर्ट्स बढ़ जाएं, ना ऐसा कोई फार्मूला है कि पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी आ जाए। ये दोनों चीज़ें जब नहीं होंगी तो मुल्क कैसे चलेगा? तो इस वक्त जो मुल्क चलाया जा रहा है, जैसे आसिम मुनीर और शहबाज शरीफ तो चले वैसे ही बैठे हुए हैं स्टीयरिंग व्हील के ऊपर, ये मुल्क इस तरीके से चला रहे हैं। दो ही तरीके हैं, नंबर 1 कर्जे, भारी कर्जे, और नंबर 2 भारी भरकम टैक्सेस अवाम के ऊपर, ऐसे टैक्सेस जिनका कोई जवाब भी नहीं है वो लगाए जा रहे हैं। इन दो चीज़ों से इस वक्त पाकिस्तान को चलाया जा रहा है। कर्जों की वजह से पाकिस्तान मसलसल दलदल में दबता चला जा रहा है, और टैक्सेस से महंगाई का बोझ आम आदमी के ऊपर लगातार बढ़ता चला जा रहा है। और अब ये एक और खबर आई है, एक्सपोर्ट में लगातार पाकिस्तान में गिरावट होती चली जा रही है। यानी जब भी PMLN की हुकूमत आती है ना, एक्सपोर्ट्स नीचे जाती है। मैंने आपको बताया था कि नवाज शरीफ की हुकूमत 2013 में आई थी तो $1.5 अरब की एक्सपोर्ट्स 5 साल के बाद इन्होंने कम कर दी थी। फिर इमरान खान साहब उसको लेकर गए, लगभग $9 अरब का उन्होंने उसमें इजाफा किया, कोरोना के बावजूद इजाफा किया, और फिर नवाज शरीफ साहब की हुकूमत आई, फिर दोबारा गिरावट शुरू हो गई, ये $8-9 अरब फिर नीचे ले गए। और अभी जो इतला आई है वो ये है कि 10 माह के अंदर पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट्स हैं, जो पाकिस्तान ने की हैं दुनिया को, उनकी मालियत पिछले साल 26.89 अरब थी, और इस साल जो है वो उसकी मालियत कम होकर 25.21 अरब होगी। यानी $1.5 अरब की मजीद एक्सपोर्ट्स पाकिस्तान में कम हो गई। अब ये लगातार नुकसान है जो पाकिस्तान को बर्दाश्त करना पड़ रहा है, और ये मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के गलत फार्मूलों और गलत फैसलों की वजह से हो रहा है। नाज़रीन, इंटरनेशनल न्यूज़ की तरफ हमें जाना पड़ेगा क्योंकि वहाँ बहुत सारी डेवलपमेंट्स हैं, उन्हें हमें डिस्कस करना होगा। नंबर 1 तो ये है कि क्या अमेरिका आबनाए हुर्मुज़ में हर जहाज़ को तहफ़्फ़ुज़ दे सकता है? ये है सबसे बड़ा सवाल। अमेरिका ये कहता है कि प्रोजेक्ट फ्रीडम के तहत वो तमाम बहरी जहाज़ों को आबनाए हुर्मुज़ में दाखिल भी करेगा और वहाँ से निकालेगा भी, और ये वो ताकत के बलबूते पर करेगा। अब इसमें जो एक बरतानवी थिंक टैंक हैं उन्होंने इस पे बात की है। आलमी सतह पे जो दिफाई तज्ज़ियाकार हैं, जो जियो पोलिटिकल एक्सपर्ट्स हैं, उन सबकी राय अगर आप पढ़ें तो वो एक जैसी है तकरीबन। वो ये कहते हैं कि आबनाए हुर्मुज़ में अमेरिका और ईरान की जानिब से एक दूसरे पर हमले की इतलात के बाद दोनों ममालिक के बीच में जंग बंदी तो अब खतरे में है, लेकिन हर जहाज़ को आबनाए हुर्मुज़ से बाहिफाजत नहीं गुजारा जा सकता।
امریکہ جتنی مرضی طاقت رکھتا ہے ہر جہاز کو بحفاظت یہاں سے نہیں نکال سکتا، کوئی نہ کوئی جہاز یہاں پہ تباہ ہوں گے۔ میں آپ کو ایک ہیومن سائیکی کی بات بتاتا ہوں، اگر آپ کو ایک کمرے میں بند کر دیا جائے نا 100 لوگوں کے ساتھ، اور یہ کہا جائے کہ یہاں پہ ایک گولی چلے گی یہاں پہ، اور وہ آپ میں سے کسی ایک آدمی کو لگے گی اور ایک آدمی مر جائے گا، تو ہر آدمی کو اس بات پہ شک ہونا شروع ہو جائے گا یہ گولی مجھے لگ جائے گی، اس بات کا ڈر پیدا ہو جائے گا۔ اور یہی چیز آبنۂ ہرمز میں ہوتی ہے۔ ایسا تو نہیں ہے کہ ایران تمام جہازوں کو تباہ کر پائے گا، لیکن کسی کو تباہ ضرور کر دے گا، اور ہر جہاز کا کیپٹن یہ سمجھے گا کہ وہ جہاز میرا ہے۔ لہذا یہ جو کاروباری لوگ ہیں ان کا بہت سارا پیسہ ایک ایک جہاز کے اندر جو ہے وہ بلینز کا سامان جا رہا ہوتا ہے، تو کوئی بھی نہیں چاہے گا کہ اس کا جہاز سمندر کی تہہ میں ڈوب جائے یا تباہ ہو جائے۔ تو امریکہ کے لیے یہ تقریباً ناممکن مشن ہے، انہیں بات چیت کرنی پڑے گی۔ اس پہ ایک سٹیٹمنٹ جو ہے وہ کالی باف کا آیا، اور انہوں نے تو باقاعدہ وارننگ جاری کی ہے امریکہ کو، انہوں نے کہا ابھی تو ہم نے شروع بھی نہیں کیا۔ یہ کالی باف آپ جانتے ہیں مذاکراتی کمیٹی کے ہیڈ سے پہلے، اور اس کے علاوہ کالی باف جو ہے وہ ایرانی سپیکر بھی ہیں۔ تو انہوں نے کہا آبنۂ ہرمز میں امریکہ اور اس کے اتحادیوں کی پالیسیوں کے باعث صورتحال مزید کشیدہ ہو رہی ہے اور خطے میں ایک نئی طاقت کا توازن تشکیل پا رہا ہے۔ امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے جنگ بندی کی خلاف ورزی کرتے ہوئے آبنۂ ہرمز میں جہاز رانی اور توانائی کی ترسیل کو خطرے میں ڈال دیا ہے۔ ایران اس صورتحال سے بخوبی آگاہ ہے اور موجودہ حالات امریکہ کے لیے قابل برداشت نہیں رہیں گے۔ آبنۂ ہرمز میں ایک نئی مساوات بن رہی ہے جس کے اثرات عالمی سطح پر مرتب ہوں گے، جبکہ ایران نے ابھی اپنی مکمل حکمت عملی بھی شروع نہیں کی۔ یعنی وہ کہہ رہے ہیں جی ابھی تو ہم شروع بھی نہیں ہوئے۔ آبنۂ ہرمز کو کھولنا اور پھنسے ہوئے تجارتی جہازوں کو محفوظ رستہ فراہم کرنے کی جو امریکہ کا ایک دعویٰ ہے اس کو انہوں نے غلط قرار دیا۔ انہوں نے کہا اس سے صرف کشیدگی میں اضافہ ہوگا اور نقصان ہوگا بحری جہازوں کا، اور جو صنعت ہے جہاز رانی کی اس کا نقصان ہوگا۔ دوسری جانب امریکہ کو نا ابھی یہ بات سمجھ آ گئی ہے کہ فوری طور پہ ایسا کرنا ممکن نہیں ہے، انہیں بڑے پیمانے پر اتحادی ممالک درکار ہوں گے۔ خالی یو اے ای ان کے ساتھ مل کر یا سعودی عرب ان کے ساتھ مل کر، اس ریجن کے چند ممالک کے ساتھ مل کر امریکہ دور سے آئے اور آ کر ایران سے آبنۂ ہرمز مکمل طور پہ چھین لے، یہ کوئی اتنا آسان نہیں ہے اور یہ بہت مشکل دکھائی دیتا ہے۔ ایک اور وجہ یہ ہے کہ عمان اس لڑائی سے ابھی تک باہر ہے۔ آبنۂ ہرمز میں ایران کے دوسری سائڈ پہ جو ملک ہے یا جو زمین ہے وہ عمان کی ہے۔ وہاں پہ اگر امریکنز یا ان کے اتحادی آ کر بیٹھ جائیں تو پھر وہ ایران کے لیے ایک مشکل پیدا کر سکتے ہیں، لیکن وہاں پہ کیونکہ عمان اس لڑائی سے اپنے آپ کو باہر رکھے ہوئے ہے لہٰذا یہ پھر مشکل ہو جاتا ہے ان کے لیے۔ اب پیٹ ہیگسٹ جو امریکی وزیر دفاع ہیں انہوں نے کہا جی امریکہ لڑائی نہیں چاہتا، لیکن ایران کو آبنۂ ہرمز بند کرنے کی کسی صورت اجازت نہیں دے گا۔ یاد رکھیے گا اب جو اس وقت سچویشن ہے نا، جو اس وقت میں یہ ویلاگ کر رہا ہوں، ابھی جو صورتحال ہے عالمی سطح پہ آبنۂ ہرمز کی وہ ایگزیکٹلی وہی ہے جو آج سے 1 ماہ پہلے تھی، جب مذاکرات شروع نہیں ہوئے تھے، جب پاکستان نے پہلی مرتبہ اپیل کیا 1 ماہ پہلے کہ جناب وہ ڈونلڈ ٹرمپ والا، آپ کو یاد ہے کاپی پیسٹ والا ایک آیا تھا ڈرافٹ، وہ شہباز شریف نے اٹھا کے ویسے ہی پیسٹ کر دیا تھا غلطی سے، اور پول کھل گیا کہ یہ تو واشنگٹن سے آیا۔ بعد میں انٹرنیشنل میڈیا نے اس سارے عمل کو ایکسپوز بھی کر دیا تھا۔ تو جو کاپی پیسٹ والا شہباز شریف کا ایک ٹویٹ تھا جس کے اوپر بڑا رولا ڈالا تھا، بعد میں جناب یہ تو غداری ہو گئی، یہ خبر کیوں دی گئی، اور پھر انٹرنیشنلی یہ خبر جب ثابت ہو گئی۔ اب معاملہ یہ ہے کہ اس وقت جو سچویشن تھی آبنۂ ہرمز کی کہ ایران نے طاقت کے بلبوتے پہ بند کر دیا تھا اور امریکہ پیچھے چلا گیا تھا، آج لگ بھگ 1 مرتبہ پھر وہی صورتحال ہے۔ بیچ بیچ میں وقتاً فوقتاً ایران نے گفت و شنید کے بعد اپنے ایک مجوزہ طریقہ کار کے تحت آبنۂ ہرمز میں سے بحری جہازوں کو نکالا ہے اور گزارا ہے، لگاتار گزارا ہے، اور ایک طریقہ کار کے تحت گزارا ہے۔ لیکن جب سے امریکہ نے زبردستی والا آپشن اڈاپٹ کیا ہے تب سے لے کر اب تک جہازوں کے لیے وہاں سے گزرنا پھر مشکل ہو گیا، تو پرانی سچویشن برقرار ہو گئی ہے۔ امریکہ کو بات چیت کرنی پڑے گی، اگر وہ جنگ میں جاتا ہے تو پھر ایک لمبی جنگ کے لیے تیار رہنا پڑے گا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کیونکہ چائنا کے دورے پر جا رہے ہیں تو اس سے پہلے جو ہے وہ عباس عراقچی جو وزیر خارجہ ہیں ایران کے، وہ چائنا کے دورے پر نکل گئے اور وہاں پہ وہ بیجنگ میں چینی وزیر خارجہ سے ملاقات کریں گے، اور بیجنگ میں ان کی بڑی امپورٹنٹ ملاقاتیں ہیں جس میں بہت ساری انفارمیشن شیئرنگ وہ کریں گے، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جب آنا ہے چائنا میں تو وہاں پہ بیسیکلی بات آبنۂ ہرمز کی اور مڈل ایسٹ کے اندر جو کنفلکٹ پیدا ہو گیا ہے، جو یہاں تصادم چل رہا ہے اس پہ بات ضرور ہوگی۔
تو اس میں چائنا یہ چاہتا ہے کہ اس کے پاس ساری انفارمیشن، بریفنگ اور فرسٹ ہینڈ ساری انفارمیشن ہو تاکہ ڈونلڈ ٹرمپ کو کاؤنٹر کرنے میں انہیں آسانی رہے۔ اب بہت سارے فیکٹس جو ہیں وہ ایران شیئر کرے گا چین کے ساتھ۔ چین بہت ساری چیزوں کو پہلے سے جانتا ہے اور چین ایران کو اعتماد میں بھی لینا چاہے گا کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ملاقات میں چائنا کو کوئی گارنٹی دینی پڑتی ہے یا اگر چائنا کو کسی قسم کا فیصلہ لینا پڑتا ہے امریکہ کے ساتھ بیٹھ کر آبنہ ہرمز اور خلیجی ممالک کے حوالے سے اس کشیدگی کو لے کر، تو ایران میں کتنی فلیکسیبلٹی ہے، ایران کے حوالے سے چائنا کس حد تک بات کر سکتا ہے اور ایران کی ڈیڈ لائنز ایکچولی کیا ہے۔ یہ میرے خیال میں شاید اس لیے ملاقات ہونے جا رہی ہے تاکہ پہلے آپس میں طے کر لیں کہ امریکہ کے ساتھ بات کرنی ہے اس معاملے پہ تو کس لیول تک ایران لچک دکھا سکتا ہے اور چائنا کس لیول تک گارنٹی دے سکتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔